ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस की कामयाबी पर पीपल्स पार्टी के ज़ेर-ए-एहतमाम कराची में यौम तशक्कुर और यौम फतह की शानदार तकरीब। वज़ीर आला मुराद अली शाह, तीनों मुसल्लह अफवाज के नुमाइंदों, रेंजर्स और पुलिस के आला हुकाम शरीक, मारूफ सनतकार अकील करीम ढेडी, ANP सिंध के सदर शाही सैयद, शोहदा, अफवाज पाकिस्तान के अहले खाना और हर तबका फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की शिरकत। तकरीब में पाक अफवाज के शोहदा और गाजियों को शानदार अल्फाज में खराज तहसीन। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और रहनुमा पीपल्स पार्टी फरियाल तालपुर ने मार्के हक के और ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस के दौरान इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया पर भारतीय बयानिए का मुंह तोड़ जवाब देने वाली शख्सियात को अवार्ड से नवाजा। तकरीब में सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी और सीनियर क़यादत के क्लिप चलाए गए। मुसल्लह अफवाज ने साबित कर दिया दिफाए पाकिस्तान के लिए वो हर वक्त तैयार हैं। पाक फौज ने वाज़े कर दिया, मैली आंख से देखने वालों की आंखें निकाल दी जाएंगी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का यौम फतह की तकरीब से खिताब, कहा पाकिस्तान एयरफोर्स ने भारत का गुरूर खाक में मिला दिया। पहलगाम वाक़या एक सोची समझी साजिश थी। बिलावल भुट्टो जरदारी ने सिंध तास मुआहदे पर वाज़े पैगाम दिया। पूरी दुनिया पर भारत का झूठ और प्रोपेगेंडा आश्कार हो चुका। पाक फौज ने दुश्मन की हर साजिश को खाक में मिलाया। ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस की शानदार कामयाबी पर जितना भी फख्र किया जाए कम है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने शोहदा और जख्मियों के लिए इमदादी पैकेज का ऐलान भी किया। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देकर कौम का सर फख्र से बुलंद कर दिया। तारीख में भारत की इबरतनाक शिकस्त सुनहरे अल्फाज में लिखी जाएगी। सीनियर वजीर सिंध शर्जील इनाम मेमन का यौम फतह की तकरीब से खिताब, कहा भारत के खिलाफ पूरे कौम ने जंग लड़ी। बिलावल भुट्टो ने पाकिस्तान का मुकदमा पूरी दुनिया में लड़ा। भारत जाकर कश्मीर का मसला उठाया। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाया। पाकिस्तान को मिसाइल टेक्नोलॉजी देने वाली शहीद बेनजीर भुट्टो थी। सूबाई वजीर नासिर हुसैन शाह ने कहा भारत के खिलाफ अजीम फतह पर अपनी बहादुर अफवाज को खराज तहसीन पेश करते हैं। बहादुर अफवाज का शुक्रिया जो मुल्क के दिफा के लिए सीसा पिलाई दीवार की तरह दुश्मन के सामने डट गई। शहीदों और जख्मियों की फैमिलीज हमारे लिए काबिल एहतराम है। मार्का हक और ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस की कामयाबी पर सिंध भर में यौम तशक्कुर और यौम फतह की रैलियाँ। कराची का साहिल पाकिस्तान जिंदाबाद और पाक फौज पाइंदाबाद के नारों से गूंज उठा। रैली में मुख्तलिफ जामियात के तलबा की सब्ज हलाली परचम थाम कर शिरकत। हायर एजुकेशन कमीशन के तहत निशान पाकिस्तान से क्लॉक टावर तक रैली निकाली गई। गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी ने मार्का हक के शोहदा की यादगार का संग बुनियाद भी रख दिया। लाहौर में गवर्नमेंट मुस्लिम हाई स्कूल नंबर 2 सिविल लाइंस के तलबा की रैली, पाक फौज के हक में नारे। भावलपुर में शहरी फौजी जवानों के इस्तकबाल के लिए सड़कों पर उमड़ आए। जवानों पर गुलपाशी की गई। मार्का हक में भारत की शिकस्त पर दुनिया भर में ओवरसीज पाकिस्तानियों का जश्न जारी। ब्रुसेल्स में पाकिस्तानी कम्युनिटी का अफवाज पाकिस्तान से इजहार यकजहती। यूरोपीय पार्लियामेंट के सामने पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी की जानिब से पुरअमन मुजाहरा। शुरका के पाकिस्तान जिंदाबाद और अफवाज पाकिस्तान पाइंदाबाद के नारे। न्यूयॉर्क में लॉन्ग आइलैंड पर पाकिस्तान की तारीखी फतह पर जश्न मनाया गया। ये जो महफूज धरती है इसके पीछे वर्दी है कि उन्वान से तकरीब में सिख कम्युनिटी की शिरकत। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को खराज तहसीन। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का जमहूरी आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलीयूब से टेलीफोनिक राबता। भारतीय जारहियत के खिलाफ पाकिस्तान का साथ देने पर इज़हार तशक्कुर। वज़ीर आज़म ने कहा पाकिस्तान ने इलाक़ाई अमन के लिए भारत के साथ जंगबंदी पर इतफ़ाक़ किया। भारतीय क़यादत की हालिया इश्तियाल अंगेज़ बयानात पर तशवीश है। मुस्तक़बिल में किसी भी जारहियत का भरपूर जवाब देंगे। जनूबी एशिया में अमन के लिए जम्मू कश्मीर का तनाज़ अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल होना चाहिए। वज़ीर आज़म की दावत पर सदर अलीयूफ ने जल्द पाकिस्तान के सरकारी दौरा करने की दावत कबूल कर ली। पाकिस्तान के खिलाफ जारहियत के बाद चीन की तरफ से भारत को बड़ा धचका। चीन ने भारत के ज़ेरे तसल्लुत अरुणाचल प्रदेश को ज़ंगनान का नाम दे दिया। चीनी वज़ारत ख़ारजा का कहना है कि अपने इलाकों का नाम तब्दील करना चीन की खुदमुख्तारी के दायरे में आता है। ज़ंगनान तारीखी, जुग्राफियाई और इंतज़ामी एतबार से चीन का हिस्सा है। भारत ज़ंगनान को अरुणाचल प्रदेश का नाम देकर अपना हिस्सा करार देता है। चीन ज़ंगनान के सारे इलाके को जनूबी तिब्बत का इलाका तस्वुर करता है। दोनों ममालिक के दरमियान पहले ही कशीदगी पाई जाती है।
مودی کا سیاسی سرمایہ ختم ہو گیا، بوکھلاہٹ میں مودی کوئی بھی حرکت کر سکتا ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا بھارت کی جانب سے دوبارہ جارحیت کے خدشے کا اظہار، خبردار بھی کر دیا، کہا بھارت نے کوئی حرکت کی تو پاکستان بھی بھرپور جواب دے گا۔ پاکستان نے بھارت کو جواب دیا، اس میں دوست ملکوں کی خاموش رضامندی شامل تھی۔ سیز فائر کے لیے ہمارے اوپر کوئی دباؤ نہیں تھا، دوست ممالک جنگ بندی کے حق میں تھے، اس لیے ہم نے سیز فائر کیا۔ جنگ میں عبرتناک شکست کے بعد بھارت پراکسی وار میں منہ کی کھائے گا۔ بلوچ علیحدگی پسند تحریک کا انجام بھی کرد تحریک والا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا کوئٹہ میں تقریب سے خطاب، کہا بلوچستان کو دہشت گردی کی طرف دھکیلا جا رہا ہے۔ بلوچستان کو جس جنگ میں دھکیلا گیا وہ لا حاصل ہے، آخر ہم کب تک نوجوانوں کو آگ اور خون کے دریا میں دھکیلیں گے۔ آپریشن بنیان مرصوص نے قوم کو متحد کیا، اللہ کی مدد سے بہادر افواج نے دشمن کو دھول چٹائی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا گرین ٹریکٹرز تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب، کہا اللہ کی مدد کبھی بدنیتوں پر نہیں آتی، نفرت کی سیاست ختم ہو چکی، ملک ترقی کر رہا ہے۔ آج دنیا کے اخبار اور جریدے پاکستانی معیشت کو معجزہ قرار دے رہے ہیں۔ مزید کہا کسانوں کو فی ایکڑ 5,000 روپے سبسڈی دی جا رہی ہے، کسانوں کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔ پنجاب حکومت اور کسانوں کے درمیان دوریاں پیدا کرنے کی ناکام کوشش کی گئی۔ مریم نواز نے بجلی کے بلوں میں مزید کمی کی نوید بھی سنا دی۔ پاکستان ایئر فورس کے ایئر وائس مارشل اورنگزیب احمد پاکستان میں سب سے زیادہ سرچ کی جانے والی شخصیت بن گئے۔ گوگل ٹرینڈز کے مطابق 12 مئی کو اورنگزیب نام کی تلاش نے بلند ترین سطح پر پہنچ کر گزشتہ ہفتے کے ٹاپ پوائنٹ حاصل کر لیا۔ ایئر وائس مارشل اورنگزیب کا نیوز بریفنگ کے دوران دلچسپ انداز اور مزاح سے بھرپور انداز مصارفین کو خوب پسند آیا۔ بھارت کا غرور خاک میں ملانے والی پاک فضائیہ کو منفرد انداز میں خراج تحسین پیش۔ دربار سلطان باہو پر رافیل کو تباہ اور بھارت کو شرمسار کرنے والے طیارے J-10C کا انسانی ماڈل بنایا گیا۔ شرکا کے پاکستان زندہ باد کے نعرے، چین، ترکیہ اور آذربائیجان سے بھی اظہار تشکر۔ مسلم انسٹیٹیوٹ کے چیئرمین صاحبزادہ سلطان احمد علی نے کہا کہ دشمن مودی کو واضح پیغام ہے کہ ہم دفاع وطن میں سیسا پلائی دیوار کی طرح متحد ہیں۔ ریاستی اداروں کے خلاف سوشل میڈیا پر پروپیگنڈے کا الزام، نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے 5 ملزمان کے خلاف مقدمات درج کر لیے۔ مقدمے میں احمد نورانی، عادل راجہ، معید پیرزادہ، محمد عمر اور نذیر بٹ شامل۔ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کے مطابق ملزمان نے پاک بھارت کشیدگی کے دوران جھوٹا اور اشتعال انگیز مواد شیئر کیا تھا۔ قومی اسمبلی اجلاس میں سکھر تا حیدرآباد موٹر وے پر توجہ دلاؤ نوٹس، رہنما پیپلز پارٹی آغا رفیع اللہ کا جذباتی بیان، کہا جب تک بجٹ میں سکھر تا کراچی موٹر وے کے لیے پیسہ نہ رکھا جائے پیپلز پارٹی ووٹ نہ دے۔ وزیر مملکت برائے منصوبہ بندی نے سید آغا رفیع اللہ کے کلمات کو جذباتی قرار دے دیا، کہا ایوان کو یقین دلاتا ہوں منصوبے کو PSDP میں شامل کیا جائے گا۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بانی PTI اور بشرا بی بی کی سزا معطلی کی درخواستوں پر سماعت۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ نے فریقین کو نوٹس جاری کر دیا، نیب سمیت دیگر فریقین سے جواب طلب۔ عدالت نے سزا معطلی کی درخواستیں آئندہ ہفتے سماعت کے لیے مقرر کرنے کی ہدایت بھی کر دی۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ میں ججز ٹرانسفر کیس کی سماعت، وکیل حامد خان نے دلائل دیتے ہوئے کہا سارا معاملہ 2023 کو ججز کے خط سے شروع ہوا۔ چیف جسٹس نے 5 بینچز کے خط پر کوئی موقف نہیں دیا، ان خطوط کو سامنے رکھیں تو آسانی سے سمجھ آتا ہے جج باہر سے کیوں آئے۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا ججز کے خطوط کا معاملہ لارجر بینچ میں زیر سماعت ہے، ہم اس معاملے پر کوئی حکم دے سکتے ہیں اور نہ ہی سن سکتے ہیں۔ جسٹس شکیل احمد نے کہا ان خطوط کو پڑھ کر کیا بدنیتی ثابت کرنا چاہتے ہیں۔ ججز ٹرانسفر کیس کی سماعت 19 مئی تک ملتوی۔ آئندہ مالی سال کے بجٹ میں ریئل اسٹیٹ پر کیپٹل گین ٹیکس بڑھانے پر غور، پراپرٹی کی فروخت پر کیپٹل گین ٹیکس کی شرح 15 سے بڑھا کر
35% تک کی جا سکتی ہے۔ پاکستان اور IMF کے درمیان ورچوئل مذاکرات میں ٹیکس ٹو GDP کا ہدف 11% رکھے جانے پر غور۔ ذرائع کے مطابق آئندہ مالی سال کے بجٹ میں 400 ارب روپے کے ٹیکس اقدامات کیے جا سکتے ہیں۔ کیپٹل گین ٹیکس کی شرح بڑھانے کا اطلاق اسٹاک مارکیٹ کے شیئرز کی آمدن پر نہیں ہوگا۔ وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری کا وابڈا کی جانب سے بجلی چوری میں مدد کیے جانے کا انکشاف۔ قومی اسمبلی میں وقفہ سوالات کے دوران وفاقی وزیر اویس لغاری نے کہا، کچھ شک نہیں کہ ہمارا محکمہ لوگوں کو بجلی پوری کرنے میں مدد کرتا ہے۔ جہاں حکومتی ریٹ کم ہے وہاں لوڈ شیڈنگ اور بجلی چوری بہت زیادہ ہے۔ گھریلو صارفین کے لیے بجلی کی قیمتوں میں 20% تک کمی کی گئی۔ کسانوں کو بجلی کی قیمتوں کی مد میں ریلیف دیا جا رہا ہے۔ غنڈہ گردی کے آگے نہیں جھکیں گے، ایرانی صدر کا نئی پابندیوں پر امریکی ہم منصب کو جواب۔ اپنے بیان میں مسعود پزشکیان نے ڈونلڈ ٹرمپ کو کہا، ہمارے لیے شہادت کی موت بستر پر مرنے سے زیادہ باعث فخر ہے۔ امریکہ نے گزشتہ روز ایران کے بیلسٹک میزائل پروگرام پر نئی پابندیاں لگا دی تھیں۔